السلام علیکم دوستو، اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد و بارک وسلم۔ قرآن و درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ جی دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیا سین ہے، کیسی ویڈیو ہے، کہاں کی ویڈیو ہے، کس نے بنا کر ویڈیو بھیجی ہے۔ لیکن اس سے پہلے، جن دوستوں نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، برائے مہربانی ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آپشن پر کلک کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کا بٹن آن کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا میسج آپ کو ملتا رہے اور آپ انہیں میسیجز کی روشنی میں، انہیں اپڈیٹس کی روشنی میں اپنا ٹور پلان کریں اور پاکستان کے خوبصورت علاقے اور نظارے دیکھ سکیں۔ دوستو، یہ ہماری ویڈیو جو ہے، ہمارے ایک سبسکرائبر ہیں جنہوں نے ہماری ویڈیوز دیکھیں اور پھر کالام کا رخ کیا۔ اور یہ کالام کا کون سا علاقہ ہے، کون سی یہ جگہ ہے، اس کے بارے میں تو وہ ڈیٹیل مجھے انہوں نے نہیں بتائی ہے، لیکن غالباً مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کالام سے اپنا اتروڑ والی سائٹ ہوگی یا ماؤنٹ لیک والی سائٹ ہوگی، یہ کون سی سائٹ ہے بہرحال مجھے نہیں پتا۔ یہاں پر شدید قسم کی برفباری ہوئی اور یہ 6 دسمبر کی ویڈیو ہے، اور 6 دسمبر کو یہ حالات تھے وہاں پر، جہاں پر کافی زیادہ سلپنگ بھی تھی اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے سلپنگ میں آپ یہ مزید سفر نہیں جاری رکھ پائیں گے۔ اور وہ یہی ہوا کہ جو پہلے ہم نے کلپ دکھایا ہے وہ ایکچولی بعد کا کلپ ہے کہ وہاں تک یہ گاڑیاں گئی ہیں، اور وہاں تک گاڑیاں جانے کے بعد پھر وہاں سے واپسی کا رخ اختیار کیا ہے کیونکہ آگے راستہ نہیں تھا، آگے گاڑیاں جا نہیں پا رہی تھیں۔ تو کچھ دوست جو ابھی بھی مجھے فون کر کے پوچھتے ہیں کہ جی برف کہاں ملے گی، برف کہاں ہوگی، تو یہ دیکھ سکتے ہیں جی کہ 6 تاریخ کو واقعی کالام میں برف پڑی تھی، اور کتنی پڑی تھی یہ آپ کے سامنے ہے کہ جس کی وجہ سے آگے جانے والے جو آپ کے راستے ہیں مختلف جگہ پہ، ان کی یہ کنڈیشن تھی۔ تو یہ ویڈیو ہمارے سبسکرائبر نے بھیجی تھی، ہم نے ہر حالت میں پوسٹ کرنی تھی ویڈیو، شاید اتنی اچھی نہ ہو، زیادہ ہلنے والی ہو، جو بھی ہو، لیکن ان کی محبت ہے، ان کی محبت جن نے ہمیں ویڈیو بنا کے بھیجی۔ ہم کسی صورت میں بھی یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم وہ ویڈیو پوسٹ نہ کریں۔ تو جی بالکل، اگر آپ بھی ہماری ویڈیوز دیکھنے کے بعد کسی جگہ کا پلان بناتے ہیں، کسی جگہ کا سفر کرتے ہیں، تو وہاں سے ویڈیو ضرور ہمیں بنا کے بھیجیں، ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں، اور ویڈیو بنانے سے پہلے ہم سے پوچھ لیں کہ ویڈیو بنانی کس طرح ہے، یعنی کہ ہاریزنٹل جو سی ہے وہ ویڈیو وہ نہیں بنانی بلکہ ورٹیکل ویڈیو بنانی ہے، جسے ترچھی ویڈیو کہتے ہیں، یعنی کہ جس طرح یہ ویڈیو نظر آ رہی ہے آپ کو، ایک تو لمبے موبائل کھڑے موبائل سے بناتے ہیں ایسے نہیں، بلکہ لیٹے ہوئے موبائل سے ویڈیو بنا کر کلپس میں بھیجیں۔ 1 منٹ کا 1.5 منٹ کا، زیادہ سے زیادہ 2.5 منٹ کا کلپ واٹس ایپ پہ آ سکتا ہے، اتنے اتنے کلپس بنا کے ہمیں سینڈ کریں، ہم آپ کے نام سے پوسٹ کریں گے۔ انہوں نے نام نہیں ہمیں بھیجا ہے شاید کسی وجہ سے، لیکن نام ہمیں نہیں معلوم ہے، لیکن پھر بھی ہمیں بتائیں گے کہ کراچی سے ہمارے بندے آئے تھے اور انہوں نے یہاں پہ ٹور کیا کالام کا، اور بڑے خوشی خوشی واپس گئے ہیں۔ آپ بھی آئیں، اللہ کرے خیر خیریت سے واپس جائیں اور یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے۔ جی بالکل، آج کی ہماری اپڈیٹس اتنی تھی، اور یہ مخصوص سا علاقہ ہم نے آپ کو دکھانا تھا ایک ٹورسٹ کی آنکھ سے کہ اس نے وہاں پر کیا دیکھے اور کیا حالات تھے، ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے کہ مشکل حالات ہوتے ہیں جب ایسے ٹریکس پہ برف پڑی ہو تو مشکل سفر ہوتا ہے، بڑا تھرلنگ کا نام ہی سیاحت ہے، اور اسی لیے لوگ جاتے ہیں ان علاقوں میں سردی دیکھنے، برف دیکھنے اور سب کچھ دیکھنے۔ جی دوستو، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، پاکستان زندہ آباد، پاکستان پوئندہ آباد، جیتے رہیں جہاں بھی رہیں، خوش رہیں، کمنٹ کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بہت بہت شکریہ۔